feliz un día no me lo sé. Vos sé, no? Mení. Le da socio de mí, pero así se le dice, ya, caro, le da, I'm very sorry. Que me le dice, dice que es tu praí, aquí hago todo, voy por tal. Aaj mene is riwayat ki upar thoda sa gehrai mein jaakar maine tashreeh aur tawseeh dekhi to main hairan reh gaya ye hadith ka aakhri tukda hai hadith ka aghaaz ho hai subhanallah aur is hadith ka hukm sun lo ye hadith aap sabhi farmate hain ye sahi hadith hai imam tirmidhi farmate hain ye hadith e hasan hai imam ibn majah rahmatullah taala ne unse marwi hai ke ye hadith ke rawi sikka hai subhanallah ab riwayat kya hai حضرت امام جناب حاکم رحمۃ اللہ تعالی نے مستدرک حاکم کے اندر حدیث پاک کو ذکر کیا آپ یقین کیجئے کہ یہ روایت آپ سنیں گے انشاءاللہ آپ کو سکون آئے گا توجہ سے آپ نے سماعت فرمانا ہے ہم یا علامری رضی اللہ تعالی عنہ حضرت یا علامری رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے وہ فرماتے ہیں کہ انه خرج مع رسول اللہ الى قام دعوه کہ ایک دعوت میں اللہ کے نبی کو بلایا گیا کھانے کے لیے حضرت یالا فرماتے ہیں میں بھی حضور کے ساتھ گیا علی بھی تھے حسن بھی گئے حسین بھی گئے قال فاستقبل رسول اللہ جب ہم آنے لگے تو اللہ کے رسول فاستقبل رسول اللہ امام القوم لوگوں سے حضور تھوڑا جلدی آگے نکلے وہ حسین مال غلمان یرا حسین کو دیکھا وہ بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں سبحان اللہ او بھائی عام عمومی طور پہ ہوتا ہے نا کہ دعوت پہ لوگ اکٹھے ہوں بچے بھی آ جاتے ہیں پھر بڑے اندر بیٹھ کے کھانا کھانا کر رہے ہوتے ہیں بچے کیا کرتے ہیں کھیلنے لگ جاتے ہیں تو حضرت حسین بچوں کے ساتھ کیا کرنے لگے کھیلنے لگے تو فارادہ رسول اللہ ان کیا حضور حضور بھی ساتھ شروع ہو سبحان جو بچوں کو پکڑنے لگے نا تو بچہ کبھی دائیں ہوکر داج دیتے کبھی بائیں ہوکر داج دیتے سیم ہی روایت کے معنی تو حضرت حسین کیا کرنے لگے فتفق الصبی یفر آؤ نہ مرا باؤ نہ مرا نہیں اندر بولتا اے جڑا جڑا پکا کر کون ہوے تو زیادہ اچھل اچھل کے نعرے مارتا ہے او پٹو صاحب کے نعرے لگوانے ہو تے جڑا پرانا پیپلا اسی نا او سارا سر ٹوپی ٹوپی لا کے بتائیں کسی تے جڑا نا نا ہن کلا کلا بڑیا اسی کوئی ادھر تو ادھر تو ٹکیاں ٹکیاں گلاں کرسی او لے او لے تے یہی گل ہے جتنا اندر ہوے تو اپنا زبان تو بھی نکلتا ہے ذرا پتہ چل جاتا ہے نا کتنا بڑی سسٹم ہے تو بتاؤ ہم کون ہیں